أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. فقال تعالى في شأن عظمة حبيبه الكريم: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. رمضان المبارك کے مبارک و مسعود مہینے کی آمد سے قبل ماہ شعبان المعظم، ماہ رمضان کی تیاری و اہتمام کے لیے جو کچھ اس ماہ مبارک میں رمضان مبارک کا استقبال کرنے کے لیے، اس کے اہتمام کے لیے بندے کو اپنی جانب سے، اس کی اپنی جانب سے جو کچھ عملی جد و جہد اور کوششیں کرنی ہیں وہ اپنی جگہ ہے. اللہ رب العالمین اپنی بارگاہ سے اور اپنی طرف سے بھی بندوں کے لیے اس ماہ مبارک میں ایسا کچھ اہتمام فرما دیا کہ بندہ رمضان مبارک کی، مبارک و مسعود مہینے کی برکتوں سے اپنے دامنوں کو بھرنے کے لیے وہ ماہ شعبان المعظم میں جو کچھ اہتمام کرنے کے لیے پہل کرے گا، رب تبارک و تعالیٰ اس کے لیے اپنی رحمت کے دروازے اس طور پر کھول دیتا ہے کہ اس ماہ مبارک میں، شعبان کے مہینے میں، رب تبارک و تعالیٰ نے شب براءت جیسی ایک عظیم رات رکھی ہے کہ بندہ اس متبرک شب میں اپنے لیے مغفرت کا سامان کر لے، اللہ رب العزت کی بارگاہ سے عفو و درگزر، معافی و بخشش کی خیرات وہ حاصل کر لے تو اس کا دامن جو گناہوں سے داغدار ہو چکا ہوتا ہے، اللہ رب العالمین اپنے رحمت کے پانی سے اس کے گناہ آلود دامن کو پاک و صاف فرما دیتا ہے. پھر رمضان مبارک کا متبرک مہینہ جب شروع ہوتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ سے نازل ہونے والی انوار و تجلیات اور رحمتوں کی بارشیں اس کے قلب کی دنیا کو، اس کی باطنی دنیا کو منور و مجلہ اور روشن کر دیتی ہیں. انسان برتن میں کسی پاکیزہ شے اور پاک چیز کو بھرنے سے پہلے انسان برتن کو صاف ستھرا کرتا ہے، برتن کو دھوتا ہے. اگر بڑی قیمتی چیز کو اس برتن میں اگر ڈالنا ہو تو اس برتن کی صفائی اور ستھرائی کے لیے بندہ اتنا ہی زیادہ اہتمام کرتا ہے. جو چیز بڑی دشواری سے یا جب بڑی محنت سے یا بڑی قیمت کے عوض میں اس کو حاصل ہوتی ہے، وہ اپنے نزدیک جسے
قیمتی تصور کرتا ہے اور قیمتی جانتا ہے۔ کسی برتن میں جب اس چیز کو لینا ہوتا ہے تو بندہ چیز کی اہمیت کی مناسبت سے، اس کی قیمت کی زیادتی کی مناسبت سے، اس چیز کی نادر و نایاب ہونے کی مناسبت سے بندہ برتن کی صفائی کے لیے اتنا ہی زیادہ اہتمام کرتا ہے۔ ایک معمول سی چیز ہے روز مرہ تو بندہ اس کی صفائی کے لیے اتنا کچھ اہتمام نہیں کرے گا۔ اگر وہ چیز برتن کے خراب ہونے کے باعث، برتن کے آلودہ ہونے کے باعث اگر وہ چیز بھی متاثر ہو جاتی ہے تو پھر بندہ اس چیز کو آسانی کے ساتھ اسے خارج کر کر پھینک کر پھر سے اس چیز کو واپس بھر لینے کی، اس کے پیش نظر رکھ کر اس چیز کو ایسا کچھ خاص اہتمام نہیں کرتا۔ لیکن اگر کوئی انتہائی قیمتی اور انتہائی اہمیت والی کسی چیز کو برتن میں وہ بھرنا چاہتا ہے تو پھر اس برتن کی صفائی کا اہتمام بھی اسی طرح سے کرتا ہے، اسی انداز سے کرتا ہے، صاف کرتا ہے، دھوتا ہے اور صفائی کے لیے اسے مختلف چیزیں استعمال کر کر گھس کر دھو کر صاف ستھرا اجلا کرتا ہے اور اس کی صفائی اور ستھرائی کا تیقن بھی حاصل کر لیتا ہے۔ کئی برتن میں کسی طرح کی کوئی بو تو نہیں آ رہی ہے کہ وہ چیز ڈالنے کے بعد میں کہیں وہ چیز خراب نہ ہو جائے۔ دودھ کی مثال کے طور پر ہے، ڈالنا ہے تو کہیں کسی کوئی مرچ کی بو، سالن کی بو تو نہیں آ رہی ہے برتن میں، وہ تیقن حاصل کر لیتا ہے ناک قریب لے جا کر برتن کو سونگ کر کہ جب کسی طرح کی کوئی سالن وغیرہ کی بو کا جب احساس ہوتا ہے تو پھر سے دھوتا ہے جب تک کہ اسے اطمینان نہ حاصل ہو۔ نہ دودھ ایک اس کی قیمتی اگر اس کے نزدیک ہے اور قیمتی ہی ہے تو پھر کہیں وہ پھوٹ نہ جائے، خراب نہ ہو جائے۔ رمضان مبارک اللہ تبارک و تعالیٰ کی انوار و تجلیات کے، خصوصی انوار و تجلیات کے کثرت سے نزول کا مبارک و مسعود مہینہ ہے۔ اس ماہ مبارک میں بندہ اپنے دل کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے انوار تجلیات سے نورانی کرتا ہے اور منور کرتا ہے، اور رب تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ سے جو کچھ ثواب کے، زیادتی ثواب کے وعدے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ سے اس کو حاصل ہوئے ہیں وہ ثواب کی کثرت پانے کے لیے جد و جہد اور جو کچھ کوشش رمضان مبارک کے مہینے میں اسے کرنی ہے، تو رمضان کے مہینے میں برتن میں جب ان تمام قیمتی بلکہ لا قیمت انمول اللہ کی رحمتوں کو، لا قیمت اور انمول اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ سے عفو و درگزر، معافی و بخشش کی نعمتوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ سے حاصل کرنا ہے، تو پھر اس سے پہلے اس شعبان کے مہینے میں وہ اپنے قلب کو، اپنے دل کو پاک، صاف اور ستھرا کریں۔ قلب کی صفائی، قلب کی ستھرائی اور قلب کے آلودہ ہونے اور میلے کچولے ہونے کا یہ تصور ہے، یہ اسلامی تھاٹ ہے، اسلامی تھنکنگ تھاٹ بلکہ اسلامی عقیدہ ہے۔ یوں تو ایک عام آدمی جسے کوئی روحانیت سے اور باطنی دنیا سے، یعنی جس جو ظاہری معاملات ہے، باطنی معاملات یعنی پس پردہ جو معاملات ہے، اس سے جسے واقفیت حاصل نہیں یا اس پر اس کا کسی طرح کا کوئی ایقان کا معاملہ، یقین کا معاملہ نہیں، لیکن یقینی طور پر جہاں پر ایمان نہیں ہے تو پھر یہ تمام چیزیں وہاں پر نہیں ہوتی۔ جہاں پر ایمان ہوتا ہے تو پھر وہاں پر اللہ تبارک و تعالیٰ کے ارشادات پر، قرآن پاک کی آیات کے ایک ایک لفظ، ایک ایک حرف زیر و زبر پر، ایک ایک نقطے پر اس کا ایمان ہوتا ہے۔ حضور نبی کریم رؤوف و رحیم رحمت للعالمین علیہ وآلہ التحیت و تسلیم کے ارشادات عالیہ، احادیث شریفہ پر اسے یقین ہوتا ہے، حضور کی تعلیمات پر، حضور کے ارشادات پر اسے یقین ہوتا ہے، اس کے ایمان کا حصہ بن جاتی ہے چیزیں، تو پھر وہاں پر وہ سمجھتا ہے، اس کے پر یقین بھی کرتا ہے اور ظاہری اور باطنی معاملات کو بھی سمجھتا ہے، حیات زندگی کی حقیقت کو سمجھتا ہے،
حقیقی زندگی کو سمجھتا ہے، حقیقی موت کو سمجھتا ہے۔ عمومی سے ہٹ کر، ایمان سے ہٹ کر انسان زندگی اور موت کا تصور اور زندگی اور موت کی حقیقت کو وہ سمجھتا بھی ہے تو بس اسی حد تک کہ جب تک سانس چلتی ہے، انسان سانس لیتا ہے، چلتا پھرتا ہے، اور سانس جب تک اس کی جاری اور ساری ہے، انسان اسی کو زندہ، صرف اسی کو ہی زندہ جانتا اور سمجھتا ہے۔ سانس رک گئی، سانس چلی گئی، تو پھر اس کی زندگی کے خاتمے کا یقین اور مردہ پن کا یقین ہو جاتا ہے، مردہ ہو گیا۔ لیکن جو اسلام نے جو نظریہ، جو فکر اور جو نظریہ، بلکہ جو عقیدہ دیا ہے، وہ انسان چلنے پھرنے کے باوجود، چلتا پھرتا رہنے کے باوجود بھی، گرچہ کہ دنیا والے سب اسے زندہ کہتے ہوں گے، لیکن وہ چلتا پھرتا رہنے کے باوجود بھی مردہ مانا اور مردہ جانا جائے گا، وہ انسان ہے۔ اسی طرح جو انسان اللہ تبارک و تعالیٰ کے ذکر سے غافل، اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہدایت سے محروم، ایمان اور ہدایت سے محروم ہے، اللہ کے ذکر سے غافل ہے، وہ بندہ پھر چلتا پھرتا رہنے کے باوجود بھی دنیا والے اسے زندہ لاکھ کیوں نہ کہہ لیں، لیکن شریعت کی نگاہ میں، اللہ اس کے رسول کی نگاہ میں، وہ زندہ نہیں بلکہ مردہ جانا جائے گا۔ اسی طرح انسان، آدم زادہ ہونے کی بنا پر اسے انسان کہتے ہیں، جو انسانی شکل و صورت کے ساتھ، انسانوں کے ساتھ، انسانی معاشرے میں، انسانی معاشرے کا حصہ بن کر، فرد بن کر زندگی گزارتا ہے، لیکن وہ اوروں کے پاس، سب انسان ہی ہوں گے، لیکن ان میں کچھ وہ بھی ہوتے ہیں جنہیں انسان کی اولاد ہونے کے باوجود، انسانی معاشرے کا ایک فرد اور حصہ ہونے کے باوجود، انہیں انسان نہیں بلکہ جانور کہا جا سکتا ہے، اور شریعت کی نگاہ میں جانور ہی نہیں بلکہ جانور سے بدتر بھی انہیں کہا گیا ہے۔ قرآن کریم اور احادیث شریفہ اس سلسلے میں، ہمیں قرآن پاک اور احادیث شریفہ میں شواہد ملتے ہیں، دلائل ملتے ہیں، رہبری ہوتی ہے ہماری اس جانب، تاکہ ہم اپنے آپ کو انسان بنائے گئے، ہم اپنے آپ کو انسان باقی رکھیں، اپنے آپ کو زندہ جانتے تصور کرتے ہیں تو اپنے آپ کو زندہ جانے اور واقعتاً زندہ باقی بھی رکھیں۔ قرآن کریم میں اللہ رب العزت نے فرمایا نا، جنہیں دل ہے، دل سبھی کو انسان ہے تو سبھی کو دل ہوں گے، انسان نہیں اوروں کو بھی دل ہوتے ہیں، دل کا لو تھوڑا تو ہر ذی روح کے اندر ہے جی، اگر چھوٹے سے چھوٹا جانور، چھوٹے سے چھوٹا پرندہ بھی اگر ذبح کیا جائے، کاٹا جائے، اس کے اندر بھی یہ دل ہوتا ہے۔ دل ایک حیوانی زندگی جو ہے، اس کے لیے ایک لازمی حصہ ہے ایک جسم کا، چھوٹا پرندہ ہو تو اس کے اندر بھی چھوٹا سا دل ہوتا ہے۔ تو یہ انسان جن دل ہے، دل سبھی کو ہوتے ہیں، لیکن دل رہنے کے باوجود بھی وہ ہدایت کو سمجھنے سے قاصر ہے، ہدایت کو، ایمان کو وہ سمجھ نہیں پاتے۔ کان ہیں، کان رکھنے کے باوجود وہ ہدایت کی باتیں سن نہیں پاتے، سنتے نہیں۔ آنکھ ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کی آیات اور اللہ کی نشانیاں جو ہدایت کی طرف اس کو متوجہ کرتی ہیں، آنکھ رکھنے کے باوجود بھی وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ان ظاہری نشانیوں کو دیکھ نہیں پاتی ہیں۔ پھر ایسی آنکھ رکھنے والے، ایسے کان رکھنے والے، ایسے دل رکھنے والے، گرچہ کہ دنیا انہیں انسان ہی کہہ لے، لیکن قرآن ان کے تعلق سے کہتا ہے، لہم قلوب لا یفقہون بہا ولہم آذان لا یسمعون بہا،
ولهم لهم اعین لا یبصرون بها ولهم آذان لا یسمعون بها اولئک کالانعام بل هم اضل. فرمایا کہ یہ کیفیات, کان ہے, دل ہے, آنکھ ہے, لیکن ان کے دل کوئی کام کے نہیں, ہدایت کی جانب انہیں متوجہ نہیں کرتے, ہدایت سے وہ بے پرواہ ہیں, ہدایت سے سر بسر غافل ہی ہیں. دل رہنے کے باوجود بھی ہدایت کا فہم, ہدایت کا ادراک, ہدایت کو سمجھ نہیں سکتے. آنکھ رکھنے کے باوجود بھی ہدایت انہیں دکھتی نہیں, کان رکھنے کے باوجود بھی ہدایت وہ سنتے نہیں ہے. فرمایا کہ اولئک کالانعام, یہ تو جانوروں کی مانند ہے. انعام یہ تو جانوروں کی مانند ہے, بلکہ اتنے پہ بس نہ کیا, بلکہ آگے مزید کلام پاک فرماتا ہے بل ہم اضل, بلکہ یہ تو ان سے بھی زیادہ گئے گزرے, ان سے بھی زیادہ گمراہ تر ہیں. یہ کہ اسلام ہدایت جب حاصل ہوتی ہے تو انسان کو یہ سمجھ بوجھ اس کے اندر آتی ہے, یہ سمجھ بوجھ اس کے اندر آتی ہے. اسی طرح سے قلب کی کیفیت کا معاملہ ہے, یہ کسی اور کے بات فہم کہ کسی اور کے سمجھ میں نہیں آتی. وہ تو ایک کوئی اور ہوگا تو صرف وہ یہی سمجھے گا دل کا مطلب بس ایک گوشت کا ایک لتھڑا ہے جو جسم میں, ایک حیوانی جسم میں پایا جاتا ہے, اور جس کی فنکشننگ کے متعلق, جس کی کارکردگی کے متعلق یہ جانتا ہے کہ وہ ایک سارے جسمانی نظام کے لیے ایک پمپنگ اسٹیشن ہوتا ہے, خون کی روانی کو جاری و ساری رکھنے, خون کی رفتار کو برقرار رکھنے, زیادہ کرنے, کم کرنے کا, یہ سارے کا سارا نظام دل سے چلتا ہے. اسی حد تک دل کا مطلب, دل کا معنی اور دل کا مفہوم اور دل کی حقیقت کو کوئی اور ہوگا جو صرف اسی حد تک جانتا ہوگا, لیکن مومن کے پاس, ایک مسلمان کے پاس دل ایک اس سے ہٹ کے جو حقیقی اس کی جو کیفیت, باطنی اس کے جو معاملات جو حقیقت پر مبنی, باطنی جو اس کے معاملات ہیں, وہ اس پر اس کا ایمان ہوتا ہے, اس کا ایقان ہوتا ہے. دل کا ہی معاملہ ہے, وہی دل ہے جسے اللہ رب العزت نے اپنے ارشادات میں, احادیث قدسیہ میں اللہ رب العزت نے فرمایا, ایک مومن کا دل جو ہوتا ہے, قلب المؤمن عرش اللہ, مومن کا دل اللہ کا عرش ہوتا ہے. بولے قلب مومن, مومن کا دل اللہ کا عرش ہوتا ہے. پھر دوسرے مقام پر فرمایا ما وسعتنی الارض وما وسعنی السماء بل وسعنی قلب مؤمن, نہ مجھ کو آسمان اپنی وسعت میں لے سکا, نہ زمین مجھے اپنی سمو سکی, ایک مومن کا دل ہے جس میں میں آ جاتا ہوں, جس نے مجھے سمو لیا ہے. بل وسعنی قلب مؤمن, مومن کا دل ہے جس نے مجھے سمو لیا ہے. ایک دل کی کیفیت, محض ایک گوشت کے لتھڑے کا کام نام نہیں ہے, تو ایک اس کا معاملات. آپ احادیث شریفہ کی طرف آئیے, حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ان فی جسد آدم لمضغۃ اذا صلحت صلح الجسد کلہ واذا فسدت فسد الجسد کلہ. فرمایا الا وہی القلب, ارشاد فرمایا کہ بے شک جسم انسانی میں, انسانی جسم میں ایک لوتھڑا ہے, ہم دل کو لوتھڑا ہی مانتے ہیں نا, گوشت کا لوتھڑا ہوتا ہے گوشت. یہ اب دونوں معنی میں نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ ہوتی تو جوامع الکلم, آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے معجزات میں سے مجھ کو جوامع الکلم کا معجزہ دیا گیا ہے, یعنی لفظ مختصر ہوتے ہیں, جملہ مختصر ہوتا ہے, لیکن معانی کا سمندر اس میں سمویا ہوا ہوتا ہے. دونوں اعتبار سے بھی ہے. فرمایا کہ بے شک جسم انسانی میں, انسانی جسم میں ایک لوتھڑا ہے, اذا صلحت, جب وہ لوتھڑا سدھرا ہوا ہوتا ہے,
صحت مند ہوتا ہے، صالحیت یعنی صحت مندی اس کے اندر ہوتی ہے، وہ لتھڑا اچھا ہوتا ہے، صحت مند ہوتا ہے، تو صلح الجسد کلہ، تو سارے کے سارے جسم کا نظام سدھرا ہوا ہوتا ہے، صلح الجسد کلہ، سارا جسم سدھرا ہوا ہوتا ہے. وَإِذَا فَسَدَتْ، اب وہ جو جسم انسانی میں ایک لتھڑا ہے، ان فی جسد آدم لمضغۃن، تو جسم انسانی میں ایک لتھڑا ہے، وہ اگر اس میں بگاڑ پیدا ہو جائے، اس میں خرابی آ جائے، تو فسد الجسد کلو، سارے کے سارے جسم کا نظام فاسد ہو جاتا ہے، سارے جسم کے نظام میں بگاڑ پیدا ہو جاتا ہے، یعنی وہ خراب ہو گیا تو سارے جسم کا نظام بگڑ گیا ہے. واقعتاً آپ دل کا معاملہ لے لے جی، مہنگا ترین علاج بھی ہارٹ کا، دل کا ہے، انسان اپنے لیے خطرہ بھی محسوس کرتا ہے، پاؤں میں درد ہو رہا، سر میں درد ہو رہا جی، اتنا ایزی لے لیتا ہے، ٹیک اٹ ایزی بھائی، ٹھیک ہے بتائیں گے، یہ لے لو وہ لے لو، لیکن دل سینے کے اندر ہوتا ہے جی، سینے میں دکھ رہا، دل میں درد ہو رہا بولے تو پورے گھر والے بھی بحران پریشان ہو کے لے کے بھاگتے، اور خود بھی انسان کو، انسانی زندگی اس کی اپنی عزیز ہے جی، زندگی اس حالات اگر ناگفتہ حالات میں بھی اگر ہے وہ، تب بھی وہ اپنی جان بچانے کی کوشش کرتا ہے بھائی، ارے ایسی کون سی زندگی چل رہی بھائی، جان دو بول کے، موت آ رہی تو موت کے لیے اپنے آپ کو تیار کر کے نہیں رکھتا، انہیں بھاگتا، انہیں بھی بچاؤں گا بول کر، کوئی عیش و آرام، کوئی بڑی نعمتوں والی زندگی نہیں بھی ہے، تب بھی وہ اپنی زندگی کو بچانے کے لیے تگودو کرتا ہے، بچانے کی فکر کرتا ہے، زندگی عزیز ہوتی ہے انسان کو، تو انسان بڑا فکر مند ہو جاتا ہے، ارے بھائی یہ تو دل کا معاملہ ہے بھائی، اب ذرا درد ہو رہا بولتے پورے بھائی خواہ حضرات جی، مہربان حضرات سارے مشورہ دے رہے، دل کا معاملہ، سینے کا معاملہ، یعنی دل کا معاملہ ہے، ایزی نے لے لینا، ایزی نے لینا، فوری بتا لینا، پھر مشورے بھی ایک سے ایک آتے جی، بھائی ڈاکٹر کو بتائیے، وہ ڈاکٹر کو، سیدھا کیئر کو ہی لے کے چلے آنا، ادھر ادھر نہیں لے جانا. بہرحال یہ چیز ہے دل ہے، فرمایا کہ اگر یہ واقعتاً حقیقتاً، دیکھیں آپ حضور نے جو فرمایا، یہ دل، یہ انسانی جسم کے اعضاء و جوارے، اب ہم اور آپ بھی ہیں، بہت ساری ہمیں بھی نالج ہوتی ہے، مختلف فیلڈ میں پڑھنے والے مختلف فیلڈس میں ان کے اپنے اس میں پڑھتے ہیں، لیکن وہ جو جسمانی اعضاء کی کارکردگی کے متعلق ہے، کون سا پارٹ انسان کے جسم کے، کون باڈی کا کون سا پارٹ، اس کی کارکردگی جی، اس کا ایکٹیویشن، اس کی فنکشننگ کیا ہے، کیا کون سی چیز کیا کام کرتی ہے، یہ نالج ہر کسی کو نہیں ہوتی، بطور خاص سائنسز پڑھنے والے جی، سائنسز پڑھنے والے وہ بطور خاص یہ جانتے ہیں، ان چیزوں سے واقف ہوتے ہیں، کیونکہ وہ نالج گین کیے سو ہے، وہ علم وہ پڑھے سو ہے، دل کیا کام کرتا، گردہ کیا کام کرتا، گردے کی کیا فنکشننگ ہوتی ہے جی، جگر کی کیا فنکشننگ ہوتی ہے، معدے کی فنکشننگ کیا ہوتی، ہم تو ان سے سنے ان سے سنے ہمیں جو کچھ نالج گین ہو گئی، ہم ان سے پس سنے ان سے سنے ان سے سنے ہمیں کچھ معلومات حاصل ہو گئی، لیکن باضابطہ طور پر یہ جو نالج حضور نبی پاک سر، یہ سب انسان جب سائنسز وغیرہ پڑھنے کے بعد میں سب سارے فنکشننگ کے تعلق سے جاننے کا جو معاملہ ہے، پھر وہ ساری چیزیں کون سے اعضاء کے، اس کی کارکردگی کا کیا معاملہ ہے، پورے اس انسانی جسم کے، جسم میں جو اعضاء ہیں ان اعضاء میں سب سے زیادہ اہم ترین عضو جو ہے انسانی زندگی کی اور حیوانی زندگی کی بقا کے لیے، حیوان بولتے جانور بھی اس کے اندر آ جاتے ہیں، تو ان کی بقا، اس کے زندگی کو باقی رکھنے کے لیے، وہ دل کا جو معاملہ ہے، آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے 1500 سال پہلے، لگ بھگ 1500 سال پہلے فرما دیا، انسانی جسم میں ایک عضو ہے، وہ پارٹ، وہ حصہ ایسا ہے کہ وہ جب اگر سدھرا ہوا رہے تو سارا جسم سدھرا ہوا ہوتا ہے، وہ اگر بگڑ جائے تو سارے جسم کا نظام بگڑ جاتا ہے، فسد الجسد، سارا جسم میں فساد واقع ہو جاتا ہے، تو پھر وہ چھوٹا رہنے کے باوجود بھی اتنا اہمیت کا حامل ہے دل. آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، پھر پہلے تو صرف یہی فرمایا کہ مضغہ لمضغہ، لتھڑا ہے انسانی جسم میں ایک لتھڑا ہے، وہ لتھڑا اگر وہ سدھر جائے تو سارا جسم سدھرا ہوا، وہ بگڑ جائے تو سارا جسم بگڑ جائے گا، انسانی گویا انسانی زندگی کا خاتمہ ہو جاتا ہے،
سارا جسم کا نظام بگڑ جاتا ہے. پھر خود ارشاد فرمایا الا وہی القلب، سنو وہ کوئی اور چیز نہیں، وہ جو لتھڑا ہے جسم انسانی میں پایا جانے والا کوئی اور چیز نہیں بلکہ وہی القلب، وہ ہے دل. فرمایا کہ وہی ہے، وہ ہے دل، دل کا معاملہ ہے. تو دل کی اتنی اہمیت کہ وہ ہوگا سدھرا ہوا ہے تو سارا جسم سدھرا ہوا، وہ بگڑ گیا سارا جسم بگڑ گیا. یہ ظاہری معاملہ، حقیقتاً ہماری اپنی چلتی پھرتے یہ جو جسمانی زندگی، یہ ظاہری جو جسم ہے اس کے لیے بھی جس طرح سے اس کی حقیقت، اس کی حقیقت ہے کہ دل سدھرا ہوا ہے تو سارا جسم سدھرا ہوا، دل میں آ گیا معاملہ تو پھر بہت انسان کانچ کا برتن بن جاتا ہے. بھائی بہت زیادہ، ارے بھائی پہلے ہارٹ ہوا سو، بھائی زیادہ ٹینشن مت دو جی. لوگ یہ خیال کرتے ہیں، ان کو زیادہ فکروں سے دور رکھنے کی کوشش کرتے ہیں، جتن کرتے ہیں کہ بھائی آپ ٹینشن مت لیجئے، پہلے آپ کا یہ ہو گیا ہے، ایک وال دو وال متاثر ہو گئے، بہرحال یہ وہ معاملہ ہے، اوپن ہارٹ بائی پاس ہوئی سو ہے آپ کی، وہ سنبھال کے رکھتے برتن کانچ کا ہے، ذرا سنبھال کے لے کے چلو جب تک چل رہا. جنہیں فکر ہوتی ہے، پرواہ نہیں کرنے والے تو کوئی پرواہ کی، ان کو تو پرواہ ہی نہیں ہوتی. جنہیں اپنے بڑوں کی فکر، بڑوں کی پرواہ ہوتی ہے وہ ذرا محتاط ہو جاتے ہیں، احتیاط کرنے لگتے ہیں، یہ سارے امور سے ان سے دور رکھنے کی کوشش کرتے ہیں، ٹینشن والے معاملات کو ان سے دور رکھنے کی کوشش کرتے ہیں، ان کو ٹینشنوں سے دور رکھنے کی کوشش کرتے ہیں تاکہ بابا نانا کی امی کی ان کی صحت پہ اثر نہ پڑے. ہارٹ کا پیشنٹ ہے بھائی بول کے اتنا احساس، اتنا خیال کرتے ہارٹ کا معاملہ. جس طرح سے یہ ظاہری جسم کے لیے، انسانی اس دنیاوی زندگی کے لیے دل کی جو اہمیت ہے، حضور نے جو فرمایا کہ وہ جو جسم انسانی میں موجود ہے وہ اگر سدھر جائے تو سارا جسم کا نظام سدھرا ہوا ہے. صلح الجسد واذا فسدت، جب وہ بگڑ جائے، اس میں بگاڑا جائے، فسد الجسد کلو، سارے کے سارے جسم کا نظام بگڑ جائے گا. اسی طرح اس کی باطنی جو حقیقی، جو ایمان والا سمجھ سکتا ہے. اب یہ کسی اور کو آپ ایمان سے ہٹ کے اگر سمجھانے جائیں گے تو اس سے تو سمجھ میں نہیں ہے، تو یہی چاہے گا اسے، وہ معاملہ اس کے فنکشننگ کا معاملہ، وہ ایک پورے انسانی باڈی کے لیے پمپنگ اسٹیشن ہے ایک ہارٹ جی، اس کے والوز کے، اس کی فنکشننگ کا معاملہ، یہ جو سب، یہ سب چیزیں وہ سمجھ سکے گا. لیکن اس کی جو باطنی کیفیت ہے، اس کا تعلق، اس کے سمجھنے کا تعلق براہ راست ایمان والے سے، قرآن اور حدیث پر، اللہ اس کے حبیب کے ارشادات پر ایمان و یقین رکھنے والے کے لیے وہ بھی یہی ہے. حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب بندہ جب گناہ کا ارتکاب کرتا ہے، اس سے گناہ سرزد ہو جاتا ہے تو دل پر کالا دھبا پڑ جاتا ہے، بلکہ دل پر کالا دھبا پڑ جاتا ہے. فرمایا کہ توفیق توبہ حاصل ہو گئی، اور مومن کی شان بھی یہی ہے، جب کبھی اس سے گناہ سرزد ہو جاتا ہے تو وہ اللہ کو یاد کرتا ہے اور فوری توبہ کر لیتا ہے اللہ کی بارگاہ میں، اللہ تعالیٰ غفور الرحیم ہے، معاف فرما دیتا ہے. یہ ایمان والے کی کیفیت ہے، نہیں توفیق توبہ سے محروم ہے گناہ کیا. بعض تو بڑے جری ہوتے ہیں بھائی، اب کہاں بار بار توبہ کر لیتے رہنا، بھائی اب کریں گے بعد میں، حج کو جانا تو ہے ہی اپنے کو، بھائی حج کو جانا تو ہے، عمرے کو جانا تو ہے، گناہوں کو معاف کرنے کے لیے وہ انتظار میں ایسا چلتے پھرتے چٹکتے چلے جاتی، پھر توبہ کی توفیق سے محروم ہو جاتے اور بے توبہ مر گئے تو سارے کا سارا بوجھ اپنی گردن پر لاد کر. اللہ غفور الرحیم ہے، یقینی طور پر وہ ہر لمحہ، آپ کسی لمحہ اللہ کی بارگاہ میں توبہ، لیکن توبہ کے لیے بندہ اپنے آپ کو آمادہ اور تیار بھی تو کرے. یہ معاملہ توفیق توبہ، توبہ کر لیا تو اللہ تبارک و تعالی اس کے دل پر اس کے گناہ کی وجہ سے لگے ہوئے دھبے کو صاف فرما دیتا، دل صاف ستھرا اجلا جیسا ہے ویسا ہی ہو جاتا ہے توبہ کا، توبہ کی وجہ سے. نہیں توفیق توبہ حاصل نہیں، گناہ کیا پھر گناہ کیا پھر گناہ کیا تو دھبے اس کے دل پہ پڑتے جاتے ہیں، کالے دھبے اس کے دل پر پڑتے جاتے ہیں، یکے بعد دیگرے گناہ کا ارتکاب کرتا رہا، گناہ کے ارتکاب کی وجہ سے کالے اور سیاہ دھبے اس کے دل پہ پڑتے گئے اور یہی پڑتے رہتے یہاں تک کہ سارا دل اس کا سیاہ ہو جاتا، کالا پڑ جاتا. اب یہ کیفیت، ہمیں یقین کرنا، ہمیں ایمان لانا، یقین کرنا اس پر، احادیث شریفہ میں آیات کریمہ میں دل کے وہ حقیقتوں کو بیان کیا گیا ہے. اب کاٹ کے ایسا انسان جو سر بسر گناہ آلود زندگی گزارا جی، گناہوں میں ڈوبا رہا، اس کا دل نکالا گیا،
दिल तो काला नहीं दिख रहा, वो काले धब्बे कुछ नहीं दिख रही, दिल पूरा काला हो जाता है गुनाहों की वजह से बताया गया, तो काला ही नहीं है दिल, दूसरों का दिल जो किसी ईमान वाले किसी सालेह और नेक का दिल निकाला गया तो उसका दिल जैसा है ज़ाहरी तौर पर देखने में वो दिल भी वैसा ही महसूस हो रहा, तो ये कैफियत नहीं है जो ज़ाहिर में जो दिख रही है, वो जो दिल का ज़ाहरी जो निज़ाम है वो मामला नहीं, वो बातिनी कैफियात, वो बातिनी कैफियात गैर मरई कैफियात है, हमें नज़र आने वाली कैफियात नहीं है, हमें नज़र नहीं आती, वो अहल नज़र जिनकी निगाहें बसीरत जिनकी रोशन होती है उन्हें नज़र आ जाता है, उन्हें नज़र आ जाता है। अल्लाहु अकबर। तो वो कैफियत फरमाया कि ये धब्बे पड़ जाते हैं, सियाह हो जाता है दिल, काला पड़ जाता है, फिर किसी वाज करने वाले की वाज, किसी नसीहत करने वाले की नसीहत फिर उसके दिल पर असर नहीं करती, दिलों की कैफियत। कुरान करीम ने भी ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة او اشد قسوة وان من الحجارة لما يتفجر منه الانهار وان منها لما يشقق ويخرج منه الماء وان منها لما يهبط من خشية الله पत्थरों की, फरमाया कि ثم قست قلوبكم من بعد ذلك, उसके बाद तुम्हारे दिल सख्त हो चुके, तुम्हारे दिल सख्त, कसावट पैदा हो गई सख्ती दिलों पर, ثم قست قلوبكم من بعد فهي كالحجارة, बस वो तो पत्थरों की मानिंद हो गए, पत्थर की मानिंद सख्त, बोलते हैं ना पत्थर के जैसा दिल है भाई उसका, पत्थर दिल आदमी है भाई, यानी सख्ती के पत्थर बोलते वो नरम ही चलता उन्हें, अरे पत्थर दिल और बहुत पत्थर दिल था भाई, निकाल के दिल को पटक के देखते क्या पत्थर के दिल था, नहीं वो तो वैसी रहता, हो कैफियात है ये, कैफियात है ये, आम कोई मामलात में भी ये समझने समझाने के लिए बोला है, पत्थर दिल आदमी यानी इस बड़ा सख्त दिल आदमी है बोलते, तो दिल वैसा सख्त थोड़ी रहता, वो कैफियत दिल की उसकी रहती है, कुरान ने भी बयान करता है, कुरान ने भी बयान किया है, फिर तो उनके तुम्हारे दिल सख्त हो चुके, वो पत्थर वही अकल बस वो तो बस पत्थर की तरह है, फिर फरमाया पत्थर की तरह है, फरमाया उससे भी ज्यादा सख्त तरीन अवशद, बल्कि उससे भी ज्यादा सख्त तरीन हो चुके तुम्हारे दिल, फिर फरमाया पत्थरों का मामला तो ये है, फैन मिन्हा लमाए तफज्जर मिनहुल अन्हार वैन मिन्हा लमाए शक्कु फयखरुज, उसमें से तो नहरें फूट पड़ती है, पत्थर तो ऐसे ही, पत्थरों में तो ये मामले कैफियात होती हैं, पत्थरों में से नहरें निकल पड़ती हैं, अल्लाहु अकबर, कभी वो पत्थर है वही नमीना लमा शक्क मिन खशियत इल्ला, अल्लाह के खौफ अल्लाह की खशियत से पत्थर गिर पड़ते हैं, बुलंदियों से नीचे आ जाते हैं, पत्थरों की कैफियत तो ये, तुम्हारे दिलों की कैफियत तो उससे ज्यादा सख्तरीन हो गई है, ये बातिनी कैफियत, ये ईमान वाला ही समझ सकता, उससे हटके दूसरों के बात ये पल्ले नहीं पड़ती, ये क्या बोल रही की, बल्कि बम्पर जाती बात बोलते, देखिए उनके लिए बम्पर जाती, ईमान वालों का मामला तो वो सब कुछ समझते हैं जो दुनिया वाले समझ नहीं सकते, उसकी फहम व फिरासत इतनी ऊंची होती है, ईमान और यकीन का मामला उसका उस दर्जे का होता है कि इन चीज़ों पर ईमान लाता है, यकीन कल्ब की कैफियत का मामला ये है, अल्लाह रमज़ान मुबारक, अल्लाह तबारक व ताला के अनवार व तजल्लियात और रहमतों बरकतों के नुज़ूल का महीना, उससे कबल ये जो कैफियात दिल की हैं, दिल में कसावत कल्बी सख्ती पैदा हो, गुनाह आलूद होकर सियाह और काला पड़ चुका है दिल, अब इसके लिए हुजूर नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, और हदीस शरीफा में इन हकायक को जहन नशीन करवाया गया, हमारे बार बार बताया, मुख्तलिफ जावियों से समझाया गया है, हुजूर नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिस तरह से लोहा जंग आलूद होता है, मिसालों के जरिए से आका करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम बातें हकायक को समझा दिया करते थे, फरमाया कि लोहा जिस तरह से जंग आलूद होता, इंसान लोहे के जंग को समझता है, एक आम से आम जाहिल लंगोटा छाप भी रहा तो समझता भाई लोहा है, लोहे को तो जंग लगता है, जंग लग गया लोहा जंग, और फरमाया एक आम से आम सतह का आदमी भी समझ सके, लोहा जिस तरह से जंग आलूद होता है, इंसानी दिल भी जंग आलूद हो जाता है, इंसानी दिल भी जंग आलूद, जिस ये जंग आलूद, कभी जंग आलूद बताया, कभी गुनाहों के धब्बों से सियाह
जी सिया सिया हो चुका होता है, कभी जंग आलूद हो जाती है, कैफियतें कसावत सख्ती पैदा हो जाती है, सारी कैफियात अलाहदा अलाहदाज और अलाहदा अलाहदा जावियों से समझाई गई है। वो दिल की जो बातिनी हकीकत का जो मामला है जिसे एक ईमान वाला ही समझ सकता है। फरमाया कि जिस तरह से लोहा जंग आलूद होता है, इंसानी दिल भी जंग आलूद हो जाए, इंसानी दिल को भी जंग लगता है। लोहे को आग की भट्टी में डालने से लोहे का जंग दूर होता है, जंग छट जाता है, पूरा लोहा साफ सुथरा उजला हो जाता है, सैकल हो जाता है, चमकने लगता है साफ सुथरा। आग की भट्टी में डालने से लोहे का जंग दूर होता है। फरमाया इसे दिल के जंग को दूर करने के लिए मौत को कसरत से याद करना, अपनी मौत को कसरत से याद करने और कुरान पाक की कसरत से तिलावत करने, ज़्यादा से ज़्यादा तिलावत करने, कुरान कसरत से पढ़ने की वजह से, तिलावत करने की वजह से दिल के लगे हुए जंग को साफ किया जा सकता है। ये बातिनी हकायक है, ये मौत की कसरत से याद। तो ये जो गुनाह आलूद गुनाहों की वजह से कल्ब की कैफियत होती है, तो फिर उस कैफियत को दूर करने के लिए, दिलों को साफ सुथरे उजले करने के लिए, क्योंकि दिल एक बर्तन है, इस बर्तन में हम अल्लाह की रहमतों को भरना है, अल्लाह के अनवार और तजल्लियात को भरना है, तो वो वक्त अभी करीब आने वाला है, उससे पहले इस बर्तन को साफ और सुथरा किया जाए तौबा व इस्तिग़फ़ार के ज़रिए से। रब तबारक व तआला हमें तौबे नसुह की तौफीक अता फरमाए। मौला तबारक व तआला हमें सच्ची और नसीहत वाली तौबा करने की तौफीक अता फरमाए। मौला तआला हमारी तौबा को अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। हम तमाम के सगीरा और कबीरा गुनाहों को मौला तआला अपने लुत्फ़ करम से अपने हबीब करीम के सदक़े तुफ़ैल मुआफ़ फरमाए, बख्श दे। आमीन बिजाही सैयद अलमुरसलीन व सल्लल्लाहु तआला अलैहि व अला आलिही व सहबिही अजमईन, वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।